الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله عز وجل: فاختلف الأحزاب من بينهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ناظرين الكرام، دین بھلائی ہے، اس سلسلے میں ہمارے پہلے محاضرے کا یہ دوسرا حصہ ہے. پہلے محاضرے کے آخر میں ہم نے ان مختلف انسانی گروہوں، جماعتوں اور امتوں کا ذکر اجمالاً کیا تھا جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں باہم اختلاف کیا. ان میں سے پہلا گروہ، پہلی جماعت اور پہلی امت، امت مسلمہ ہے، جن کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تفصیلی عقائد کا ہم نے بیان کر دیا. دوسرا انسانی گروہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اختلاف کرتا ہے وہ یہود ہیں. یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوب امت ہے، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے بارے میں بھی یہ تان زنی کرتی ہے. یعنی وہ یہود جو کتاب اللہ سے منحرف ہو گئے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں موجود تھے، مگر وہ ان تعلیمات پر قائم نہ رہے جو ان کے نبی کی تھی. ورنہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام ایک ہی مشن کے سب دائی رہے، اور اللہ کی توحید اور اپنی رسالت کی لوگوں کو دعوت دیتے رہے، اور یہ دونوں امر حق ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے یہود نے جب آپ کی بغیر والد کے، بغیر باپ کے پیدائش ہوئی، تو انہوں نے حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں نازیبا اور غلط نظریہ رکھتے ہوئے جو کچھ ان کو کہا اس کا ذکر سورہ مریم میں موجود ہے. اور یقیناً اللہ کی خبر کسی بھی قوم کے بارے میں بالکل حق اور سچ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اگر ایک قوم نے انہیں الہ بنا دیا تو دوسری قوم نے ان کی ماں پہ بھی تہمت لگا دی. یہ ذکر بھی موجود ہے حدیث میں. رہا ان کے وہ مقولات جو انہوں نے حضرت مریم سے مکالمہ کے وقت کہے تھے، وہ سورہ مریم میں موجود ہے. تو اس قوم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شدید مخالفت کی، اور اس جھوٹے گمان کو بھی لوگوں میں پھیلا دیا کہ انہوں نے اللہ کے اس نبی کو قتل کر دیا اور سولی پہ چڑھانے میں وہ کامیاب ہو گئے. تو یہ مختصراً دوسرا گروہ ہے یہود، جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں اور ان کی والدہ محترمہ کے بارے میں ایسی آرا رکھتا تھا جن کی قرآن مجید نے تردید کی ہے اور وہ واقعات کے خلاف ہیں. تیسرا گروہ نصارہ، جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف منسوب امت ہے، ان کا یہ عقیدہ تھا اور ہے آج بھی کہ حضرت عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے. اب بغیر باپ کے پیدا ہونے کے بارے میں اللہ نے تو یہ فرمایا تھا کہ ان کی مثال آدم جیسی ہے، اور پھر فرمایا کہ وہ ابن مریم ہیں، مگر ان لوگوں نے انہیں
اللہ کا بیٹا بنا دیا، معبود بھی کہا، تین میں سے تیسرا کہا، اور پھر یہاں تک بھی کہا کہ وہ یہود کے ہاتھوں سولی پر چڑھا دیے گئے اور ان کی موت برائے کفارہ دیگر انسانوں کی طرف سے واقع ہو گئی. پھر اس کے بعد ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ نے انہیں زندہ کیا اور بحالت حیات روح اور جسم سمیت انہیں آسمان کی طرف اٹھا لیا. تو گویا یہود تو حضرت عیسیٰ کے بارے میں قتل ہو جانے کے قائل تھے، اور عیسائی ان کی وفات کے بعد ان کی زندگی کے قائل، اور پھر ان کے آسمان پہ رفع کے بھی قائل رہے. ان کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ وہ قیامت کے قریب آسمان سے اتریں گے. تو گویا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں رفع سماوی اور پھر نزول یعنی آسمان سے اترنا، یہ دو عقیدے ان میں معروف تھے. یہاں پر یہ بات یاد رکھنا بھی مناسب ہوگا کہ ایک گروہ یعنی پہلی جماعت جن کا ہم نے شروع میں ذکر کیا، یہ نبی آخر الزمان کی امت ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہر اس امر کو مانتی ہے جس کی قرآن نے خبر دی. وہ ان کے رفع کو مانتی ہے، ان کے نزول کو مانتی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بغیر باپ کے پیدا ہونے کو مانتی ہے، انہیں عبداللہ اللہ کا بندہ اور رسول سمجھتی ہے. پھر ان کے بارے میں جو کچھ قرآن و احادیث نبویہ میں وارد ہوا ہے وہ اس میں تاویل نہیں کرتی. یہ اصل نقطہ ہے سمجھنے کا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو الفاظ کو مانتے ہیں مگر ان کے مطالب کو نہیں مانتے، جبکہ مسلم امت اس عظیم شان نبی کے بارے میں جس قدر نصوص کتاب و سنت میں موجود ہیں، ان کے الفاظ اور ان کے مطالب ہر دو پر پختہ یقین رکھتی ہیں. الفاظ شارع کے اور مطالب بھی شارع کے. مسلم امت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کریم ہی کو اپنا حکم تسلیم کرتی ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث، ان میں جو تفصیل ذکر کی گئی اسے بھی مانتی ہے. رہا دوسرا اور تیسرا گروہ یعنی یہود و نصارہ، تو ان کے باہم اختلاف کے بارے میں ہی قرآن حکیم نازل ہوا، اور قرآن نے خود بھی یہ کہا کہ یہ کتاب اس لیے ہم نے اتاری تاکہ اے پیغمبر آپ لوگوں میں وہ فیصلے کریں جن کی اطلاع اللہ نے آپ کو دی. لتحکم بین الناس بما اراک اللہ. تو قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالی کی سچی خبروں پہ مشتمل ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مفسر، اس کے شارح اور اس کے بیان کرنے والے، کیونکہ اللہ نے آپ پہ قرآن بھی اتارا اور قرآن کا بیان بھی اتارا. اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کے رفع، ان کی توفی، ان کے نزول، ان سب امور میں، پھر ان کی والدہ ماجدہ کی طہارت، عفت، عظمت، حضرت عیسیٰ کے معجزات، یہ سب وہ امور ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن کریم اور حدیث نبوی میں جو کچھ وارد ہوا ہے اس پہ مسلمان امت کا پختہ یقین ہے. حضرت عیسیٰ کے بارے میں چوتھا گروہ قادیانیت ہے،
اس گروہ کے بارے میں یہ جاننا ضروری ہے کہ اس کا وجود قرآن حکیم کے نزول سے سینکڑوں برس بعد اور آج سے تقریباً 100 سال پہلے دنیا میں اس کا وجود ہوا اور اس گروہ کا ظہور ہوا. یہ گروہ اپنی زبان سے اسلام کی حقانیت کا اقرار کرتا ہے. قادیانیت قرآن و حدیث کی مرجعیت کا بھی اقرار کرتی ہے, بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع و نزول کے بارے میں بھی خود اس کے بانی مرزا غلام احمد قادیانی کا بھی وہی عقیدہ رہا ہے جو مسلم امت کا ہے. یہ عقیدہ آج تک اس کی طرف منسوب اور اس کی تالیفات میں مکتوب بھی ہے. یہ بھی ایک عجیب تناقض ہے جسے ابنائے ملت قادیانیت کو سمجھنا چاہیے. جب مرزا نے خود مسیحیت کا دعویٰ کر لیا تو اس نے بہت سے وہ امور جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات سے متعلق تھے اور وہ عقائد جو خصوصاً تعلق رکھتے تھے حضرت عیسیٰ کے رفع نزول اور ان کے دوبارہ اس دنیا میں آ کر اسلام کی خدمات کے بارے میں, ان سب امور میں اپنے عقیدے کو بدل دیا. مگر یہ بات توجہ طلب ہے کہ ان میں وارد نصوص پہ ایمان کا اظہار کیا, اقرار کیا کہ میں ان کو مانتا ہوں کہ ان کا رفع ہوا, مگر وہ نہیں جو امت مسلمہ کہتی ہے. ان کا نزول ہوگا, وہ مسیح موعود ہیں, اللہ نے وعدہ کیا ان کے دوبارہ آنے کا, مگر اس سے وہ مراد نہیں جو مسلم امت کہتی ہے. تو گویا یہ بات سمجھنے والی ہے کہ امت قادیانیت یا ملت قادیانیت قرآن و حدیث کے الفاظ کی منکر نہیں, ان کے معنی کی منکر. اور یہ بات مسلم ہے, ہم نے اپنے دوسرے مقالہ میں جس کا موضوع ہی یہ ہے کہ امت مسلمہ اور دیگر وہ لوگ جو منحرفین ہیں ان کے بارے ایمان اور کفر کا ضابطہ کیا ہے, تو یہ بات یاد رکھنے کے لائق ہے مسلمانوں کے لیے کہ جو لوگ قرآن کریم کے الفاظ کو مانتے ہیں مگر اس کے مطالب جو شارع نے بیان کیے ان کو تسلیم نہیں کرتے, تو یہ لوگ دراصل اللہ تعالی اور اس کے رسول ہی کی تکذیب کرتے ہیں. کیونکہ قرآن کے الفاظ کو صرف ماننا اور اس کے مفہوم و مطالب کا انکار کرنا, یہ اس سے زیادہ خطرناک ہے کہ کوئی شخص کھلے طور قرآن و حدیث کا انکار کر دے. تاویل کرنے والے کا خطرہ اسلام میں منکر اسلام سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے, کیونکہ اس سے ماننے والوں میں تشکیک پیدا ہو جاتی ہے, حق اور باطل میں تلبیس پیدا ہو جاتی ہے. لہذا یہ امر بھی مسلمان امت کو بلکہ عام انسانیت کو سمجھنا چاہیے کہ قادیانیت کا یہ کردار نہیں کہ وہ الفاظ کا انکار کر دے یا وہ احادیث کے الفاظ کا انکار کر دے, مگر اس کا یہ راستہ ہے کہ اس نے اس میں تعویل کی. سینکڑوں برس پہلے امام غزالی نے جب اہل دلال اور اہل انحراف پہ کلام کیا, اس کا بھی ہم مفصل ذکر کریں گے اپنے ایک محاضرے میں, تو انہوں نے یہ نشاندہی کی کہ ہمیشہ اہل انحراف جو کہ ظاہری منکر نہیں ہوتے, جو کہ نصوص کا اقرار کرنے والے ہوتے ہیں, ان کا راستہ تعویل ہوتا ہے اور اس سے امت میں تلبیس پیدا ہوتا ہے, حق اور باطل میں خلط پیدا ہوتا ہے. تو قادیانیت نے یہ کیا کہ الفاظ رفع, الفاظ نزول
مسیح معود یعنی واپسی ان کی اس دنیا میں, ان کے الفاظ کو تو ویسے ہی باقی رکھا مگر ان میں اپنے نئے مطالب ڈال دیے اور پھر ان کی ترویج کے لیے اپنے ذرائع ابلاغ عامہ کو, اپنی صلاحیتوں کو اور اپنی تحریروں, اپنی مؤلفات کو اور لوگوں کی اسی پہ تربیت کی کہ وہ کس طرح قرآن و سنت کے الفاظ میں تعبیر کریں. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اس گروہ نے قرآن کریم کے الفاظ کا بظاہر اقرار کیا مگر اس کے مدلول و معانی کو قبول نہ کیا. حضرت ابن عباس کا یہ بڑا ہی مشہور قول ہے کہ ان الذین یلحدون فی آیاتنا, اس آیت کی تفسیر میں, کہ الحاد یہ ہے کہ کوئی شخص لفظ اور نص قرآنی کو اس کی جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ رکھ دے, یعنی جو معنی اور اس کا مدلول شارع نے بیان کیا نص کو اس پہ نہ حمل کرے, کسی دیگر معنی کو اس کے ساتھ جوڑ دے. پھر عجیب بات یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس گروہ کے اندر عجیب تناقض ہے اور وہ تناقض آج تک ان کی کتابوں میں لکھا ہوا موجود ہے, جس کی تفصیل یہ ہے کہ پہلے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعریف و تعصیف کی جائے, ان کی شان اور عظمت کو بیان کیا جائے اور یہاں تک کہا جائے کہ ہم ان کے مقام کو کہاں پا سکتے ہیں, پھر دوسرا راستہ ان پہ طانہ زنی کا کیا جائے, ان کی ولادت بلا اب اس پہ اشکال وارد ہو اور پھر یوسف نجار کو ان کا والد کہا جائے, پھر حضرت عیسیٰ کے اخلاقیات کے باب میں ان کی کھلی توہین کا ارتکاب ہو, اور عجیب بات یہ ہے کہ پھر خود ہی مسیح موعود کا بھی دعویٰ ہو. اس گروہ کا بانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر تان زنی میں تو دوسرے گروہ سے کافی مشابہت رکھتا ہے جس کا ذکر ہم نے اس سے پہلے کیا, بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر تان زنی میں قادیانیت یہود سے بھی بڑھ گئی. ہاں, قادیانیت اور یہود میں کچھ فروق ضرور ہے, قادیانیت اور یہود میں کچھ امتیاز ہے. پہلا فرق یہ کہ یہود نے قرآن کریم کی مرجعیت کو نہیں مانا مگر قادیانیت نے قرآن کریم کی مرجعیت کا اقرار کیا. دوسرا فرق یہ کہ قادیانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منصب تک پہنچنے میں ان میں ایک تدریجی عمل کا وجود ہے, تدریجی عمل پایا جاتا ہے. یہود نہ اس منصب تک پہنچنا چاہتے ہیں نہ ان میں یہ تدریجی عمل ہے. لہذا تیسرا فرق یہ ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان میں یہود میں تناقض نہیں کہ کبھی انہوں نے ان کی تعریف و توصیف کی ہو اور پھر کبھی ان پہ طنزن, ان کی ایک ہی روش رہی اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی والدہ ماجدہ پر طنہ زنی, ایک ہی روش. بلکہ خلاصہ کے طور پر اگر دیکھا جائے تو قادیانی امت کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عقائد کی یوں ترتیب ہے. نمبر ایک, قادیانیت حضرت عیسیٰ کے بغیر باپ کے پیدا ہونے کے منکر ہیں کیونکہ وہ یوسف نجار کو ان کا والد بتاتے ہیں. نمبر دو, قادیانیت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو فسق و فجور سے متہم کیا, بلکہ قادیانیت نے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دادیاں نانیاں سب کو
اس جرم میں شریک کیا. اس پہ مستقل ہمارا ایک محاضرہ آ رہا ہے اور ایک مقالہ بھی ہے کہ قادیانی کی تجدیدات، ای تحریفات اور اسلام کی اس کے بارے میں تعلیمات، یعنی اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں اور ان کے تقدس کو بیان کیا، اس کے مقابلے میں قادیانیت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کچھ کہا، اس پہ ہمارا مستقل ایک مقالہ ہے. نمبر تین، قادیانیت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا انکار کیا، بلکہ یہاں تک کہہ دیا کہ وہ محض ایک دھوکہ باز اور مکار شخصیت تھے. اس کی بھی تفصیل اپنی جگہ پہ آئے گی. نمبر چار، قادیانیت کا بانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معصوم ہونے کا بھی منکر ہے. وہ تو یہاں تک کہتا ہے کہ وہ کوئی صالح اور اچھے اخلاق والے آدمی نہ تھے، معاذ اللہ، وہ شرابی تھے، وہ بدکار عورتوں کے ساتھ رہتے تھے، عیاذ باللہ تعالی. نمبر پانچ، قادیانیت کا یہ بھی عقیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا گیا. قرآن کہتا ہے وما صلبوہ، کہ ان کو سولی پہ نہیں وہ لوگ چڑھا سکے، مگر قادیانیت کا یہ بھی خیال ہے کہ ان کو لٹکا دیا گیا پھر انہیں اتارا گیا، مگر ان کی موت واقعہ نہیں ہوئی. اتنا اللہ نے کیا ان کے ساتھ، جبکہ اللہ صریحاً قرآن حکیم میں یہ فرما رہا ہے کہ ان کے دشمنوں نے مکر کیا، تدبیریں کیں اور ہم نے بھی تدبیریں کیں اور اللہ کی تدبیر غالب رہی. اب اللہ پاک تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی حفظ، اپنی حفاظت اور اپنی عصمت میں رکھنے کا اعلان کر رہے ہیں، مگر قادیانی سمجھتی ہے. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا، اللہ نے بنی اسرائیل کے ہاتھوں سے تمہیں محفوظ رکھا، یعنی ان کو یہ ہمت ہی نہیں دی کہ وہ آپ کو ٹچ کر سکیں، آپ کو مس کر سکیں، آپ تک پہنچ سکیں. کیسے وہ سولی پہ چڑھا دیے گئے؟ نمبر چھ، اللہ تبارک و تعالی نے ہر طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آپ کے دشمنوں سے حفاظت فرمائی، مگر قادیانیت کا یہ زعم ہے کہ انہیں تماچے مارے گئے، انہیں گالی گلوچ دیا گیا، ان کی عزت و تکریم کے خلاف ہر نامناسب سلوک کیا گیا. نمبر سات، قادیانیت کا یہ زعم ہے کہ جب انہیں زخمی حالت میں صلیب سے اتار دیا گیا تو انہوں نے اپنے زخموں کا علاج کیا. عیسوی مرہم ان کے ہاں معروف ہے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کشمیر کی طرف راہ فرار اختیار کر گئے، وہیں رہے، وہیں وفات پائی اور وہیں دفن ہوا سری نگر کے اندر. نمبر آٹھ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا رفع، جس کے بارے میں قطعی نصوص موجود ہیں، اس سے مراد وہ آسمان پہ اٹھایا جانا نہیں لیتے، نہ اس کے بعد ان کے نزول کے وہ قائل ہیں، بلکہ رفع سے مراد یہ لیتے ہیں کہ اللہ نے ان کو عزت کے ساتھ اٹھا لیا، یعنی عزت کی موت اس سے مراد لیتے ہیں. اس پہ بھی ہم نے تفصیلی کلام کیا ہے اس محاضرے میں جو اس موضوع سے متعلق ہے. نمبر نو، قادیانیت کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات، جس طرح وہ رفع کے منکر ہیں اور پھر ان کا آسمان سے نزول، پھر اسلام کی وہ خدمات جو ان کے ہاتھوں اللہ کی حکمت بالغہ اور اس کے حکم کے مطابق طے شدہ ہیں، وہ کہتی ہے قادیانیت کہ یہ سارے امور کیوں کر عیسیٰ کے ہاتھوں ہوں گے، وہ ایک اسرائیلی نبی ہیں، اس میں تو اس خیر امت کی توہین ہے، اس میں تو نبی خاتم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت ہے، اس میں تو اللہ تعالی کی توہین ہے،
کہ وہ ایسا اس امت میں نہیں پیدا کر سکتا. یہ قادیانیت کا زام ہے اور یہ استہزاء ہے قادیانیت کا اللہ اور اس کے رسول کی خبروں کے ساتھ. نمبر 10, قادیانیت یہ بھی کہتی ہے کہ دراصل حیات عیسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ, ان کے رفع کا عقیدہ اور ان کے نزول کا عقیدہ, یہ سارے عقائد اسلام میں باہر سے داخل ہوئے ہیں, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. دیکھو کتنی عجیب بات ہے, اب اتنی آراء کتاب و سنت کے خلاف قادیانیت نے پیش کی. اب ہمیں یہ بھی حق نہیں ہے کہ ہم ان آراء کی تحقیق کریں, اور اگر اہل اسلام مسلمان اہل علم ان آراء کی تنقیح کرتے ہیں, ان کو پرکھتے ہیں اور کتاب و سنت کی تحقیق کے مطابق ان جملہ آراء کو اسلامی تعلیمات کے خلاف قرار دیتے ہیں, تو قادیانیت یہ واویلا کرتی ہے کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. ہم انسانیت کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر قادیانیت کو یہ حق تھا کہ وہ اپنی آراء کو بیان کریں, تو آج قادیانیت کو دل سے یہ حق بھی امت مسلمہ کا تسلیم کرنا ہوگا اور اس کا اقرار بھی کرنا ہوگا کہ مسلم امت کو ان آراء کی تحقیق کا حق ہے, اس لیے کہ انسانیت حق اور ثواب پہ پہنچے, یہ انسانیت کا مشترکہ سرمایہ ہے. انبیاء علیہم الصلات والسلام اور ان کے وارثین اس بات کے مکلف ہیں کہ وہ انسانیت کے سامنے حق اور ثواب کو پیش کریں. اب اصولی طور پہ ہم جب اس موضوع کو اپنا حق سمجھتے ہیں, تو اب یہ سمجھنا چاہیے کہ ذات باری تعالی جو اصدق الصادقین ہیں, جو شاہد حق اور سچ ہیں, ان تمام واقعات میں جو انسانیت کی تاریخ میں پیش آئے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ کے بندے ہیں, اور جو کچھ ان کی سیرت میں پیش آیا اور جو کچھ ان کی ذات سے متعلق ہے, اس کے بارے میں اللہ سے بڑھ کر کسی کی سچی گواہی نہیں ہو سکتی. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, قول اور قرار میں اللہ سے بڑھ کر کسی اور کی ذات نہیں ہو سکتی. اسی لیے تو اللہ کا یہ ارشاد ہے, یہ ایک ضابطہ ہے تاریخ انسانیت میں حق کو پانے کا. اللہ پاک فرماتے ہیں قرآن حکیم میں, اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. سورہ نساء کی 105 آیت ہے. یقیناً ہم نے آپ کی طرف, یہ خطاب ہے اللہ تعالی کا نبی خاتم صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہ ہم نے آپ کی طرف کتاب یعنی قرآن حکیم حق کے ساتھ اتارا, یعنی اس میں جو کچھ ہے وہ حق اور سچ ہے. کس لیے اتارا؟ تاکہ آپ لوگوں کے درمیان جو اختلافات ہیں واقعات تاریخ انسانیت میں, ان کے بارے میں حق اور سچ پہ لوگوں کو اطلاع دیں. یہ ہے تو گویا کسی بھی تاریخی واقعے میں, اور خصوصاً حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جن پہ ایمان, اہل ایمان کے ایمان کا جزء ہے, اگر وہ اللہ کی توحید پہ ایمان لانا ان پہ ضروری ہے, تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو حق کو سچ ماننا یہ بھی ان پہ ضروری ہے, تو ان کے بارے میں جو کچھ قرآن کہے وہ حق اور سچ ہے. تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ پہ اس قرآن کو, اس کتاب کو حق کے ساتھ اتارا, تاکہ آپ لوگوں میں وہ فیصلہ فرمائیں, لوگوں کو وہ تاریخی حقائق بتائیں
جو اللہ تعالی آپ پہ کھولے. تو جب اللہ ایک قصے کو بیان کرے اور اسے حضور کو بتائے, پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام امت کو بتائیں, انسانوں کو بتائیں, بنی نوع انسان کے سامنے بیان کریں, تو انسانوں کا کام یہ ہے کہ وہ اسے سچ کہیں جسے اللہ کا رسول بتائے. اور پھر فرمایا ولا تکن للخائنین خصیما, آپ ان خائنوں کی طرفداری کی بات نہ کیجیے. حالانکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے تو یہ تصور بھی نہیں ہو سکتا. یہ انسانوں کے لیے اور ہمارے لیے عبرت ہے کہ ہمیں کبھی تاریخی واقعات میں, اسلامی حقائق میں خیانت کرنے والوں کا ساتھ نہیں دینا, حق اور سچ کہنے والوں کی بات ماننی ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آئیں ہم مسلمان قادیانیت اور انسانیت کے وہ گروہ جن کا ہم نے ذکر کیا, یہود و نصارہ, اگر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اپنے اختلافات کا حق اور سچ کی بنیاد پر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو آئیں اور ہم دیکھیں کہ قرآن ان کے بارے میں کیا کہتا ہے. قرآن نے ان کے رفع کی خبر دی, قرآن نے ان کی حیات کی خبر دی, قرآن نے ان کے نزول کی خبر دی, قرآن نے یہ خبر دی کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں, وہ ابن مریم ہیں, ان کی مثال آدم جیسی ہے, انہیں اللہ نے بغیر باپ کے پیدا فرمایا. تو اس عظیم شخصیت کے اس امت مسلمہ کے ساتھ اس رشتے کو بھی جانیے جن کی قرآن و سنت نے خبر دیا. مگر اس میں راستہ ہمارا وہی ہوگا, انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ, کہ قرآن حکم ہوگا, وہ فیصل ہوگا. اور پھر ایک دوسری آیت میں بھی اسی طرح کا اللہ نے ارشاد فرمایا وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فیہ وہدا ورحمۃ لقوم یؤمنون, اے پیغمبر ہم نے آپ پر یہ کتاب اس لیے نازل کی کہ جن امور میں لوگ اختلاف کرتے رہے ہیں, ان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات بھی ہے, آپ لوگوں پر اس کو ظاہر فرما دیں. یعنی جن میں ان کا اختلاف تھا ان میں حق کیا ہے, باطل کیا ہے, قابل قبول امر کیا ہے اور قابل رد عمل کیا ہے, اس کی وضاحت کون کرے گا؟ محبت وحی, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, جن پہ یہ قرآن نازل ہوا. اور پھر فرمایا یہ ایمان والوں کے لیے ہدایت اور رحمت کی غرض سے نازل فرمایا گیا, گویا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات ہو یا اس کے علاوہ کوئی اور, انسانی تاریخ میں ہدایت اور رحمت پہ صرف وہی لوگ ہوں گے جو قرآن اخبار کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تصدیق کریں گے, وہی ہدایت پر ہیں, وہی رحمت ہیں. تو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے جو چیزیں کھلے طور پہ انسانوں کی ہدایت کے لیے پیش فرمائیں ان میں پہلی بات یہ ہے کہ جن امور کو قرآن بیان کرتا ہے اور واضح کرتا ہے, جن میں انسانی گروہ میں اختلاف تھا اور پھر انہی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مقام عالی کا بھی ذکر ہے, ان میں حکم قرآن ہے, فیصلہ قرآن فرمائے گا. دوسری بات یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کریم کی تصریحات اور اس کے بیان کی جو تصدیق کرے گا وہی مومن ہے. جہاں قرآن بولے وہاں وہ ویسا ہی ایمان لائے گا جیسا قرآن بولا. جن امور میں قرآن خاموش رہا اہل ایمان خاموش رہتے ہیں. یہی شخص جو قرآن کے بولنے پر بولے اور اس کی تصدیق کرے اور اس کی خاموشی پہ خاموش رہے اور اسی پہ کفایت کرے, یہی ایمان والا ہدایت اور رحمت کا مستحق ہے. یہ کھلا ضابطہ ہے جسے ہر اہل ایمان کو سیکھنا چاہیے اور اس پہ عمل کرنا چاہیے. تیسری بات اس آیت نے یہ بتائی
کہ جو شخص قرآن کریم کے فیصلے کو قبول نہیں کرتا اور اس حقیقت کو حق نہیں جانتا جس کی خبر قرآن نے دی، خصوصاً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو سید الرسل، نبی خاتم، حضرت صادق و مصدوق، ہمارے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ اسے تسلیم نہیں کرتا، تو دراصل یہ شخص اللہ اور اس کے رسول کی تکذیب کرنے والا ہے، کیونکہ اللہ اور رسول کی تصدیق یہ ہے کہ اس کی خبر کو سچا مانو اور اس میں کوئی تاویل نہ کرو۔ لہذا قرآن کریم جب انسانوں کے مابین اختلافی عقائد کے متعلق فیصلے حق بن کر آیا، حکم عادل بن کے آیا، سچا جج اور فیصلہ کرنے والا بن کے آیا، تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کریمہ کے متعلق ان گروہوں میں کیا کا اختلاف ہے، اور پھر ان میں کس کس امر میں قرآن حکیم نے اپنی طرف سے ان کا رد فرمایا، رد کیا کہ یہ امور درست نہیں ہے۔ اگر کسی امر میں قرآن خاموش رہا تو اس کی خاموشی، اس کا سکوت عقلاً اور شرعاً اس عقیدے کی تائید مانی جائے گی، کیونکہ یہ بات معروف ہے، اسے قادیانیت بھی تسلیم کرتی ہے اور مسلمان بھی اسے مانتے ہیں کہ شارع کی خاموشی یہ کسی امر کے جائز ہونے کی دلیل ہوتی ہے۔ شارع کا سکوت اسے کہتے ہیں کہ یہ ایک سکوتی بیان ہے۔ خود قادیانیت کے بانی نے بھی اس ضابطے کی تائید کی ہے کہ جس امر پہ شارع خاموش رہے یہ اس کے حق ہونے کی علامت ہوتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن حکیم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے انسانوں میں معروف مشہور عقائد میں سے کس کس عقیدے کا رد کیا اور کس کس عقیدے پہ خاموش رہا اور کس کس عقیدے کو اس کے ثابت ہونے کو بیان کیا۔ یاد رکھیں کہ دنیا میں تین چیزیں ہوتی ہیں کسی بھی قانون اور ضابطے کو بیان کرنے کی، ایک تو یہ کہ کوئی ضابطہ پرانا آ رہا تھا، اب قانون آ کے یہ تفریق کر دے کہ یہ چیزیں قابل رد ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ نظام اور دستور جو ہے وہ یہ بتا دے کہ یہ چیزیں درست ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ جو امور معروف ہوں ان پہ قانون خاموش رہے، تو خاموشی بھی ایک تائید سمجھی جاتی ہے، اسے ہماری شریعت میں سکوتی بیان کہا جاتا ہے۔ احادیث کے بارے میں بھی یہ ہے کہ حدیث یا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ امر ایسے ہے، یہ امر ایسے نہیں، یا پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر ہے کہ کوئی امر آپ کے سامنے ہوا آپ اس پہ خاموش رہیں، اسے تقریر کہتے ہیں۔ تو یہ قرآن حکیم کی خاموشی یہ بھی ان امور کی حقانیت کی علامت اور دلیل ہے جن پہ قرآن خاموش رہا، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات سے متعلقہ عقائد تھے، کیونکہ اگر وہ غلط ہوتے تو غلط پہ جب رد کیا تو ان پہ بھی وہ رد کر دیتا۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق قرآن کریم کے انداز بیان میں ہم تأمل کریں کہ انسانی گروہوں کے کیا کیا عقائد تھے، کن کن کو قرآن نے ہمارے سامنے ذکر کیا کہ لوگ یوں یوں کہتے تھے۔ یہ نہیں ہے کہ جو قرآن بیان کرے اور یہ بتائے کہ انسانوں میں یہ عقائد تھے ہم کہیں کہ یہ سب حق تھے، قرآن بیان کرتا ہے کہ انسانوں کے اے لوگوں یہ یہ عقائد تھے، پھر یہ بیان کرتا ہے کہ ان میں سے فلاں فلاں عقیدہ غلط تھا، پھر یہ بیان کرتا ہے کہ ان میں
فلان فلان عقیدہ ثابت ہے اور بعض میں خاموش بھی رہتا ہے. تو خاموش کی ہم بات کر رہے ہیں کہ شارع کی خاموشی, جیسے حضور کے سامنے کوئی امر واقعہ ہو اور اس پہ آپ خاموش رہیں, تو یہ بھی حضور کی خاموشی بھی ایک بیان ہوتا ہے, اسے سکوتی بیان کہا جاتا ہے. بہرحال تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مندرجہ ذیل چیزوں کا ذکر پایا جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت بغیر باپ کے ہونا یہ معروف تھا انسانوں میں. بعض گروہوں میں یہ بھی معروف تھا کہ وہ حضرت عیسیٰ کی ابنیت کے قائل تھے کہ وہ ابن اللہ ہیں. بعض گروہوں میں یہ بھی تھا کہ وہ حضرت عیسیٰ کو معبود سمجھتے تھے, کہ آلہہ میں سے ایک الہ, معبودوں میں سے ایک معبود یہ بھی ہیں. یہ بھی لوگوں میں تھا کہ وہی اللہ ہیں. یہ بھی لوگوں میں تھا کہ وہ تین میں سے تیسرے ہیں. بعض لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ جب ان کی ولادت بغیر باپ کے ہوئی تو یہ حضرت مریم کے غیر شرعی بیٹے ہیں, اور ان کا والد فلاں تھا اور وہ غیر شرعی باپ تھا. بعض لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ اللہ نے انہیں نہیں بچایا, وہ تو سولی پہ چڑھ گئے. یہ بھی قول تھا, اور یہ بھی قول مشہور تھا انسانوں میں کہ انہیں اللہ نے جسم و روح سمیت آسمان پہ اٹھا لیا. بعد یہ بھی کہتے تھے کہ وہ جو کفار سولی پہ چڑھائے گئے تو ان کا یہ قتل دیگر انسانوں کے لیے کفارے کے لیے تھا, یعنی کفارہ قتل برائے کفارہ. یہ بھی ایک قول تھا, اور یہ بھی مشہور تھا انسانی گروہوں میں کہ وہ آسمان سے نازل ہوں گے اور قرب قیامت اس دنیا میں آئیں گے. تو ہم نے یہ ان عقائد کا ذکر بالاجمال کر دیا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق انسانوں میں پائے جاتے تھے. انہی کی طرف اللہ نے اشارہ کر کے فرمایا فاختلف الاحزاب من بینہم, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے انسانی گروہوں میں اختلاف تھا. اب ہم قرآن کو دیکھتے ہیں کہ ان میں سے قرآن پاک عقیدہ ابنیت, ان کا ابن اللہ ہونا, عقیدہ الوہیت, ان کا الہ و معبود ہونا, عقیدہ کفارہ کہ وہ دیگر انسانوں کے لیے ان کے گناہوں کا کفارہ بن گئے, پھر عقیدہ قتل و سلب, ان کے بارے میں قرآن کریم کا بیان بطور رد کے ہے. یعنی ان امور کو قرآن کریم نے امور باطلہ, غیر واقعہ قرار دیا. ہاں ان میں سے دو امر ایسے ہیں, وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جسد عنصری سے رفع اور پھر ان کا دوبارہ نزول. تردید کے باب میں اس کی تردید نہیں. اس نقطے کو سمجھیں کہ وہ عقائد جن کا ہم نے ذکر کیا, حضرت عیسیٰ کی ابنیت کا تصور, ان کی الوہیت کا خیال, ان کے کفارہ ہونے کا خیال, ان کے قتل و سلب کا عقیدہ, ان سب امور پر قرآنی ردود موجود ہیں. اگر رد کے نقطۂ نظر سے آپ دیکھیں تو جن دو امر پہ رد نہیں کیا قرآن نے, وہ رفع اور نزول ہے. تو یہی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ رفع و نزول ایسے امور ہیں جو اللہ کے ہاں قابل رد نہیں, جو قرآن کی زبان میں قابل رد نہیں. اب اگر اس بات نہ بھی ہو تو یہ ثابت ہو گئے. یہ بات ہم سمجھانا چاہتے ہیں کہ جو امور مذکورہ میں سے قابل رد تھے, واقعہ کے مطابق نہ تھے, ان کا رد کے باب میں ذکر موجود ہے. رد کے باب میں دو امر کا ذکر نہیں, وہ ہے حضرت عیسیٰ کا رفع اور ان کا نزول. جب رفع اور نزول دو چیزیں جمع ہو جائیں
تو اس سے ان کی حیات خود بہت ثابت ہو جاتی ہے. اب دلائل اس کے کیا ہیں یہ تو ہم اپنے موقع پہ ذکر کریں گے. ہم صرف رد کے موضوع سے کہ قرآن نے کن امور کا رد کیا اور کن امور کا رد نہ کیا, اس سے حضرت عیسیٰ کی حیات اور ان کے رفع اور نزول کو سمجھانے کی سعی کر رہے ہیں. اب ہم مفصل قرآن حکیم کو حضرت عیسیٰ کے عقائد کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتا ہے. اصولی طور پہ ہم نے بتا دیا کہ اگر قرآن کریم انسانی گروہوں میں شائع شدہ کسی عقیدے پہ رد نہ کریں, خاموش رہیں, تو یہ اس کے اس بات کی دلیل ہے. اور اگر قرآن کریم کسی عقیدہ کے اس بات میں بیان دیں کہ یہ ایسے ہوا, تو یہ بھی اس کے وجود کی دلیل ہے. اور اگر کسی پہ رد نہ کرے تو اس کی خاموشی بھی ہم نے کہا کہ اس کا اس بات کا بیان ہے, یہ بھی بیان سکوتی ہے. اہل ایمان کے لیے یہ ضروری ہے کہ قرآن کے اس بات اور سکوت دونوں کو قبول کرے. ان کے لیے انکار کی گنجائش نہیں. اب گویا قرآن کریم کی نصوص دو طرح کی آپ کو ملیں گی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. اس باتی بیان یہ بھی نص میں ہوگا اور رد اس کے بھی الفاظ ہوں گے. ایک تیسری چیز کہ جس پہ اس کے الفاظ نہیں, ہم ضابطے کے طور سے کہہ رہے ہیں کہ اسے بھی ماننا پڑے گا. مگر اب ہم آغاز ردود سے کرتے ہیں تاکہ لوگ یہ سمجھ لیں کہ مذکورہ عقائد میں سے جن پہ رد نہیں ہوا وہ بغیر اس بات کے ہی, بغیر نص کے ہی خود ثابت ہوگا. الوہیت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن کا رد اس طرح ہے. سورہ مائدہ میں ارشاد فرمایا اللہ تعالی نے, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ وما من الہ الا الہ واحد. یقیناً وہ لوگ کفر پہ ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالی عیسیٰ ابن مریم ہے. الوہیت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآنی رد. قرآن حکیم نے جن امور پہ رد فرمایا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معبود ہونا یا ان کا تین میں سے تیسرا ہونا. ارشاد باری تعالی ہے, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم انہ من یشرک باللہ فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. یقیناً وہ لوگ کافر ہو چکے جنہوں نے کہا کہ اللہ تعالی عیسیٰ ابن مریم ہے, حالانکہ حضرت مسیح نے خود یہ کہا, اے بنی اسرائیل تم اللہ تعالی کی عبادت کرو جو میرا رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. بے شک جو اللہ تعالی کے ساتھ شریک قرار دے گا تو اس پر اللہ تعالی جنت کو حرام کر دے گا اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلات والسلام کے متعلق ابنیت کے عقیدہ اور اس کے بارے میں قرآنی رد. قرآن کریم نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلات والسلام کے اللہ کا بیٹا ہونے پر جو رد فرمایا اس کا بیان سورہ توبہ میں یوں ہوا, وقالت اليهود عزير ابن الله
وقالت النصارى المسيح ابن الله، وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون. اور یہود نے کہا کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور نصارہ نے کہا کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے. ان کا یہ قول محض منہ سے کہنے کی بات ہے، یہ بھی ان لوگوں کی سی بات کرنے لگے جو ان سے پہلے کافر ہوئے. اور یہود نے کہا عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور نصارہ نے کہا مسیح اللہ کا بیٹا ہے. ان کا یہ کہنا صرف ان کے منہوں سے کہنے کی بات ہے، یہ بھی ان لوگوں کی سی بات کرنے لگے جو ان سے پہلے کافر ہو چکے. اللہ تعالی انہیں غرق کرے، یہ کدھر الٹے جا رہے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تین میں سے تیسرا ہونے کے بارے میں بھی قرآنی رد موجود ہے. قرآن کریم اس بارے میں سورہ مائدہ میں یوں فرما رہا ہے، لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثة وما من اله الا اله واحد وان لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب اليم. بلا شبہ وہ لوگ بھی کافر ہوئے جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالی تین میں سے ایک ہے، تین میں سے تیسرا ہے، حالانکہ سوائے ایک معبود کے اور کوئی معبود نہیں. اور اگر یہ لوگ اپنے اقوال سے باز نہ آئے تو جو لوگ ان میں کافر رہیں گے ان پر دردناک عذاب ہوگا. یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 73 ہے. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں لوگوں میں ان کے صلب کا عقیدہ تھا، ان کے قتل کا عقیدہ تھا، اس پہ بھی قرآن کریم نے رد فرمایا. اس پر قرآنی رد سورہ نساء میں یوں نازل ہوئی، وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. اور ان کے اس قول کی وجہ سے کہ ہم نے مسیح ابن مریم جو اللہ کے رسول ہیں انہیں قتل کیا، حالانکہ انہوں نے نہ انہیں قتل کیا نہ انہیں سولی پر چڑھایا، لیکن ان کے لیے مشابہت کر دی گئی. اور جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ غلط خیالی میں ہیں، ان کے پاس اس پر کوئی دلیل نہیں سوائے تخمینی باتوں پر عمل کرنے کے. اور یقینی بات یہ ہے کہ انہوں نے ان کو قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ تعالی نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا، اور اللہ تعالی بڑے زبردست حکمت والے ہیں. سورہ نساء کی آیت نمبر 157 اور 158. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو یہ خیال تھا کہ ان کا قتل ہوا برائے کفارہ دیگر، وہ دیگر انسانوں کی طرف سے کفارہ بن کے انہوں نے اپنی جان دے دی، تو قرآن کریم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صلب برائے کفارہ دیگر اس عقیدے کا بھی رد فرمایا. اور سورہ فاطر میں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے،
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى اور کوئی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا اور اگر کوئی بوجھ کا لدا ہوا کسی کو اپنا بوجھ اٹھانے کے لیے بلائے گا تب بھی اس میں سے کچھ بھی بوجھ نہ ہٹایا جائے گا اگرچہ وہ شخص قرابت دار ہی ہو. اب دو چیزیں رہ گئیں. بہت سے وہ امور جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں معروف تھے ان پہ ایک ایک کر کے قرآن حکیم نے رد کیا اور یہ بتا دیا کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں یہ امور قابل رد اور واجب رد ہیں, مگر دو امر باقی ہیں, ان میں سے ایک حضرت عیسیٰ کا رفع, اس پہ رد نہیں ہوا. یہ معروف تھا, یعنی قوموں میں معروف رہا, اور دوسرا ان کا نزول. اب ہمارے کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم یہ غور کریں کہ قرآن کریم نے ان پہ رد نہیں فرمایا. قرآن کریم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع سماوی اور ان کے نزول سماوی, یعنی دونوں چیزوں پہ رد نہیں کیا. حالانکہ یہ بھی تو معروف تھا, ان کے انسانی گروہوں میں مشہور تھا کہ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع کے قائل تھے, اور وہ یہ کہتے تھے کہ ان کا رفع جسم و روح سمیت ہوا اور وہ حیات ہے, اس کے قائل تھے وہ. پھر اسی طرح یہ عقیدہ بھی موجود تھا قرآن کے نازل ہونے سے پہلے کہ وہ دوبارہ نازل ہوں گے. اب ہمیں صرف یہ سمجھنا ہے کہ آیا قرآن نے ان دو پہ رد کیا, تو پورے قرآن میں حضرت عیسیٰ کے رفع پر کوئی رد نہیں اور ان کے نزول پہ کوئی رد نہیں. لہذا قرآن کا یہ سکوت بیان سکوتی ہے اس امر پہ کہ حضرت عیسیٰ کا رفع بھی ہے لوگوں درست ہے اور ان کا نزول بھی درست ہے, کیونکہ یہ امر بھی متفق علیہ ہے اہل اسلام کے ہاں بھی اور اہل قادیانیت کے ہاں بھی کہ شریعت کے اندر شارع کی کسی مشہور امر پہ خاموشی اس کے ثبوت کی دلیل ہے. لہذا ہم کہتے ہیں کہ اگر قرآن کریم یا حدیث نبوی شریف میں کسی بھی جگہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع کا ذکر نہ ہوتا اور ان کے نازل ہونے کا ذکر نہ ہوتا, تو ان پہ رد نہ کرنا یہ بھی ان کے رفع اور نزول کی دلیل ہے, اور یہی آج کے ہمارے محاورے کی آخری بات تھی. اب رہا یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع کے کیا دلائل ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے کیا دلائل ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کے کیا دلائل ہیں, ان سب پہ ہم اپنے اپنے موقع پہ مفصل گفتگو کریں گے. مگر قرآن کریم کا رفع اور نزول پہ رد نہ کرنا یہ ان دونوں کے باب میں قرآن کا سکوتی بیان ہے. اہل ایمان کا واجب تھا کہ وہ محض سکوت پہ بھی ان دونوں کو درست مانتے ہیں. آج جو لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کے انکار پہ زور لگا رہے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ امت کے بدخواہ لوگ ہیں. امت مسلمہ کو امید اور امت مسلمہ کو اس روشن مستقبل کی امید دلانا جس کی خبر متواتر احادیث میں آ چکی, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد جو کیفیت اس امت کی ہوگی, اب یہ سارے کا سارا جال صرف اس لیے پھیلایا جا رہا ہے کہ تاکہ امت اپنے مستقبل کے بارے میں مایوسی میں مبتلا ہو جائے, تو وہ شخص محض امت میں مایوسی پھیلانے کے لیے تگ و دو کر رہا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی
حیات کا منکر ہے اور اس امر کے لیے سعی ہے اور کوشاں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا انکار کرے اور لوگوں میں اسی مسئلے کو رواج دے. منکرین حیات عیسیٰ علیہ السلام امت مسلمہ میں مایوسی کو پھیلانا چاہتے ہیں. وہ امت کے ہرگز ہرگز خیر خواہ نہیں, وہ اہل تحقیق نہیں بلکہ اہل غرض اور اہل ہوا ہیں, جو اپنی اس فکر کو جس سے امت میں امید اور امت کی آس پہ ضرب لگتی ہو اس کو وہ پھیلا رہے ہیں. اب مختصراً یہ یاد رکھنا چاہیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع اور نزول کے بارے میں کہ قرآن کریم کا سکوت کرنا اور ان دو امر پہ رد نہ کرنا, یہ ان دو امر کا ثبوت ہے. اور جو امور قرآن پاک کی نظر میں اور اللہ کے بیان میں غلط تھے, قابل رد تھے, واجب رد تھے, وہ امور تھے جن کی تفصیل کو ہم نے ذکر کر دیا. رہا نزول پہ مستقل دلائل, رفع پہ مستقل دلائل, تو انشاءاللہ اس کا اپنے اپنے موقع پہ مفصل بیان ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم على سیدنا ونبینا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا.